हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो रिएक्शन। तो आज का जो वीडियो का टॉपिक होने वाला है सैयदना ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम के नाम पर सबसे बड़ा शिर्क जो होता है इस्लामिक हिस्ट्री में। तो आज का बयान इसी टॉपिक पे होने वाला है। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का ये वीडियो होने वाला है, तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा बिना स्किप किए हुए कि हमारी इस्लामिक हिस्ट्री में सबसे बड़ा शिर्क आखिर क्या माना जाता है। बहुत सारे लोगों को ये लगता हो कि भूत परस्ती जो होता है वो इस्लामिक हिस्ट्री में सबसे बड़ा जो है शिर्क माना जाता है, लेकिन उससे भी बड़ा शिर्क जो है आज की इस वीडियो में हम लोग सुनने वाले हैं कि वो क्या होता है, जो कि हमारे ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम के नाम पर होता है। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब लाजमी करते जाएँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और सर ड्रॉप सीन ऑफ अल-क़ियामा में से एक ड्रॉप सीन, एक उस पैगंबर की ट्रैजिक स्टोरी है कि जिसके नाम पे इंसानियत की तारीख का सबसे बड़ा शिर्क हुआ है। कौन है वो? ईसा इब्न मरियम। ईसा इब्न मरियम। सर बुत परस्ती के ऊपर इतना शिर्क नहीं हुआ जितना ईसा अलैहिस्सलाम के ऊपर हुआ। आज भी बुत परस्त आप बहुत खींचतान के कर लेंगे तो 90-95 करोड़ निकलेंगे, लेकिन 2.25 अरब ईसाई जो अपने आप को एक आसमानी रिलीजन से मंसूब कर रहे हैं, जीसस क्राइस्ट के साथ मंसूब कर रहे हैं, उस शख्सियत के साथ जिसको कुरान भी कहता है वजीहन फिद दुनिया वल आखिरा, कि जो दुनिया और आखिरत में अल्लाह के हुजूर वजाहत वाले हैं और मुकर्रबीन में हैं, जिनको अल्लाह ताला कुरान में जगह जगह उनकी तारीफ 25 दफा नाम जिनका है, जगह जगह तारीफ आई है कि वो अल्लाह के इज़्न से मुर्दों को जिंदा करते थे, मादरजात कोड़ी और जजाम के और इस तरह के जो मरीज थे उनको शिफा देते थे अल्लाह के इज़्न से, अंधों को आंखें दे देते थे अल्लाह के इज़्न से, मट्टी की मूरत में फूंक मारते थे वो परिंदा बन जाती थी अल्लाह के इज़्न से, और बगैर बाप के अल्लाह ने पैदा किया और रूहुल्लाह कह दिया, अल्लाह की रूह। और क्या क्या तारीफी कलिमात आए हैं, यहां तक कि उन पे शिर्क का इल्जाम लगा। अल्लाह ने ईसाइयों को जवाब देते हुए हजरत ईसा की तरफ से सफाई पेश की, लक़द कफ़र अल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाह हुवल मसीह इब्न मरियम। वो लोग कुफ्र कर रहे हैं जो ये कह रहे हैं कि ईसा इब्न मरियम ही अल्लाह है। वक़ाल अल मसीह, जबकि मसीह तो ये कहा करते थे, या बनी इसराइल, ए औलाद याकूब, उअबुदुल्लाह रब्बी व रब्बकुम, उसी रब की इबादत करो जो मेरा भी रब है तुम्हारा भी रब है। इन्नहु मन युशरिक बिल्लाह फ़क़द हर्रमल्लाहु अलैहिल जन्नह व मअवाहु अन्नार व मा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार। बेशक जो कोई अल्लाह के साथ शिर्क करेगा अल्लाह ने ऐसे शख्स पे जन्नत हराम कर दी है, उसका ठिकाना दोज़ख है, वहाँ पे उसका कोई मददगार नहीं होगा। जीसस क्राइस्ट का ये खुतबा सूरतुल माइदा की आयत नंबर 72 में अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा की सफाई पेश कर दी है। फिर आयत नंबर 73 में आगे जाके अल्लाह फरमाया, लक़द कफ़र अल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाह हुवा सालिसु सलासा, अल्लाह तीन में से एक है, वो भी काफिर है। यानी प्रोटेस्टेंट भी काफिर और कैथोलिक भी काफिर। फिर आगे चल के सूरतुल माइदा की आयत नंबर 75 में कहा कि ईसा और उनकी माँ खाना खाया करते थे, ऐसों को अपना मुश्किल कुशा हाजत रवा उनको माबूद माने हुए हो, जो ना अपने नफ़े के मालिक है ना नुकसान के, जबकि अल्लाह है नफ़े और नुकसान का मालिक। फिर सूरतुल माइदा की आयत नंबर 17 में आया, अगर अल्लाह इरादा करे अल्लाह का कोई क्या बिगाड़ लेगा अगर वो ईसा उसकी माँ और सब लोगों को हलाक करते। और ये माने नबी इस्लाम के लिए भी आया था, कुल अराइतुम इन अहलकनी अल्लाहु व मन मई औ रहमना फमन युजीरुल काफिरीन मिन अज़ाबिन अलीम। सूरतुल मुल्क, नबी तुम फरमाओ अगर अल्लाह मुझे और मेरे सहाबा को हलाक कर दे तो हम इसके ऊपर तो कोई इख्तियार नहीं रखते, तो काफिरों को कौन अल्लाह के अज़ाब से बचा सकता है? तो ये तो खुद डरा करते थे। नबी इस्लाम को अल्लाह ने गारंटी दी, और हदीस शफाअत में आता है, कुरान में भी इशारतन उसका जिक्र मौजूद है, अल्लाह ने अमन दिया है क़यामत वाले दिन। लेकिन नबी इस्लाम ने कभी उस पर फ़ख्र नहीं किया, हमेशा आजिज़ी का इज़हार किया। तो वो जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ड्रॉप सीन है ना सर, ये चूँकि अम्बिया के हिसाब का जिक्र हो, ये सवाल हमारे पास आए और हम सूरतुल माइदा के आखिरी रुकू को डिस्कस ना करें, ओए हाय। क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला ने फरमाया कि क़यामत वाले दिन क्या होगा, व इज़ क़ाल अल्लाहु या ईसा इब्न मरियम, अल्लाह फरमाएगा ए ईसा इब्न मरियम। अच्छा, ये माजी के सीगों से ये वाक़या बयान हो रहा है, हालांकि इधर मुस्तकबिल का सीगा होना चाहिए, लेकिन मैं तर्जुमा कर रहा हूँ मुस्तकबिल का। ये अरबी का टेस्ट वो लोग फील कर सकते हैं जो अरबी की ज़ुबान को जानते हैं। अरबी ज़ुबान में खुसूसन कुरान की
ٹرمنالوجی کے اندر جب کسی بات پہ زور دینا ہوتا ہے نا تو اسے ماضی کے سیغے میں ایڈریس کیا جاتا ہے. ماضی تو ڈیفینیٹ ہوتا ہے نا. یعنی اگر میں کہوں کہ ذوالفقار علی بھٹو پاکستان کے پرائم منسٹر تھے تو یہ ڈیفینیٹ ہے. اور اگر میں کہوں کہ مولانا فضل الرحمان پرائم منسٹر تھے, ڈیفینیٹ نہیں, پتہ نہیں بنتے ہیں نہیں بنتے. کون تھے جی؟ حالانکہ انہوں نے امریکنز کو 2-3 بار ریکویسٹ بھی کی سانو بھی آزما کے دیکھو. ہاں اچھا, مستقبل میں ہو یا نہ ہو, یا ڈاکٹر طاہر القادری صاحب پاکستان کے پرائم منسٹر تھے یا ہوں گے, کوئی نہیں ڈیفینیٹلی کہہ سکتا. قرآن ماضی کے سیغوں میں اس لیے بات کرتا ہے کہ چونکہ یہ ڈیفینیٹ ہے کہ قیامت کا دن ہوگا, عدالت قائم ہوگی, حضرت عیسیٰ کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ گفتگو کرے گا, لہذا سمجھو یہ ہو چکا. یہ جس طرح ماضی ڈیفینیٹ ہے نا, اسی طرح یہ بھی ڈیفینیٹ ہے کہ یہ ہو چکا. اب آپ کو سمجھ آئے گی. وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ, اور یاد کرو جب اللہ کہے گا اے عیسیٰ مریم کے بیٹے, أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ, کیا تو نے لوگوں سے کہا تھا کہ تجھے اور تیری ماں کو اللہ کو چھوڑ کے معبود مان لیں؟ یہ حساب ہو رہا ہے نا, حساب. تو اللہ کو نہیں پتا کہ عیسیٰ نے نہیں کہا ہوا. حضرت عیسیٰ کو چاہیے تھا یا اللہ تو نے تو قرآن میں نازل کر دیا ہوا ہے نا کہ میں تم سے یہی کہتا تھا تیری عبادت کرے. سر اللہ کو کون اتنے کانفیڈنس کے ساتھ جواب دے سکتا ہے؟ یہ آپ کے بابا ہی کہہ دے رہے ہیں اسرائیل کو روح کھولی, یا اللہ میں اس وقت تک جنت میں نہیں جاؤں گا جب تک سارے مرید نہ لے جاؤں. مجھے لگتا ہے انہوں نے لے ہی جانے نے, پر کدھر اور. خوف خدا کرے. کیا تو نے کہا تھا؟ اب جو آپ دیکھیں, قال سبحانک, کہیں گے اللہ تو پاک ہے, ما یکون لی ان اقول ما لیس لی بحق, میری کب یہ جرت ہے کہ جس چیز کا میں اہل ہی نہیں ہوں وہ کہہ دوں. ان کنت قلتہ, بالفرض اگر میں نے یہ ایسی کوئی بات کی ہوئی ہے, فقد علمت, تو یا اللہ تجھے تو پتا ہوگا. تعلم ما فی نفسی, تو جانتا ہے جو میرے اندر بھی ہے. ولا اعلم ما فی نفسک, اور اے اللہ جو تیرے جی میں ہے وہ میں نہیں جانتا. یعنی مجھے نہیں پتا کہ یہ تو مجھ سے پوچھ رہا ہے آگے ہونے والا کیا ہے, میں ڈر گیا ہوں, مجھے نہیں پتا تیرے اندر کیا ہے, تو کیا فیصلہ کرنے والا ہے. یہ کون ہے؟ پیغمبر, عام پیغمبر نہیں, اولو العزم پیغمبر 5, محمد رسول اللہ, ابراہیم, نوح, موسیٰ, عیسیٰ علیہ السلام اجمعین. سورہ شورى آیت نمبر 13. وہ کہہ رہے یا اللہ مجھے نہیں پتا تیرے دل میں کیا ہے, بہرحال میرے دل میں ہے, اگر میرے کہیں دل میں بھی یہ خواہش چھپی تھی نا کہ مجھے لوگ پوچھیں تو تیرے علم میں تو ہوگی. انک انت علام الغیوب, بے شک غیب کا علم تو تیرے پاس ہے. آپ کہتے ہیں بابوں کے پاس ہے. حضرت عیسیٰ تو کہہ رہے یا اللہ یہ دل کا حال تو ہی جان سکتا ہے. ما قلت لهم الا ما امرتنی به, اللہ میں نے تو صرف ان سے اتنا ہی کہا تھا جو تو نے مجھے حکم دیا تھا, ان اعبدوا اللہ ربی و ربکم, عبادت کرو اس ایک اللہ کی جو تمہارا بھی رب ہے اور میرا بھی رب ہے. وکنت علیہم شہیدا ما دمت فیہم, اور اے اللہ جب تک میں ان میں موجود تھا ان پر گواہ تھا. فلما توفیتنی, اور جب تو نے مجھے اٹھا لیا, کنت انت الرقیب علیہم, پھر تو ہی ان کو دیکھ رہا تھا. اللہ اکبر. وانت علی کل شیء شہید, اور تو ہر چیز کے اوپر گواہ ہے. ان تعذبهم فانہم عبادک, اب اگر تو انہیں عذاب دے دے تو تیرے بندے ہیں. وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, اور اگر تو ان کو معاف ہی کر دے تو یا اللہ تو غالب ہے, حکمت والا ہے, تجھے کون پوچھ سکتا ہے, تو معاف بھی کر دے. نا, شرک کی کوئی معافی نہیں. جواب سنیں اللہ کا. قال اللہ هذا یوم ينفع الصادقین صدقهم, یہ آگے بھی آیات چلتی. آج وہ دن ہے سچوں کو صرف سچا عقیدہ فائدہ دے گا, کوئی سفارش قبول نہیں ہوگی. سر یہ ہے عیسیٰ ابن مریم. اب آپ اپنے بابوں کو دیکھیں اور اس اتنے وجاہت والے پیغمبر کو دیکھیں. مغرب کی اذانیں شروع ہوا چاہتی ہیں, بقیہ کے سوالات انشاءاللہ اذان مغرب کے وقت کے بعد انشاءاللہ. تو آج کی جو ویڈیو ہم لوگوں نے دیکھی ہے, آپ سب نے آخر تک اگر اس ویڈیو کو دیکھا ہوگا تو آپ کو بھی کہیں نہ کہیں یہ چیز تو سمجھ میں آ ہی گیا ہوگا کہ اللہ کے سوا ہم اگر کسی اور نبی کی عبادت کرتے ہیں, نبی کی عزت عبادت وہ ایک الگ چیز ہے, لیکن اللہ کا جو درجہ ہے وہ ایک الگ ہے. لیکن ہم لوگ اللہ سے ان نبیوں کو اگر ملائیں گے تو اللہ ہمیں اس جہنم سے, جو ہمارے نبی جو ہے وہ بھی ہمارے اللہ کے
جو ناراضگی سے بچا نہیں سکتا ہے. تو آج کی ویڈیو سے کہیں نہ کہیں یہ پروف تو ہو گیا ہے. بہت ہی کلیئر طریقے سے ہمیں جو ہے انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے بتایا ہے. کافی زیادہ انفارمیٹیو تھا کہ ہم اگر اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت کرتے ہیں تو اللہ کافی زیادہ ناراض ہو جاتے ہیں. یہ تو بالکل صحیح ہے, لیکن اس کے علاوہ اللہ کا جو ناراضگی ہم پر جو ظاہر ہوگا وہ جو ہے اس پر جو ہمارے جو نبی ہے وہ بھی ہمیں نہیں بچا سکتے, کیونکہ ہمارے نبی جو ہے وہ بھی اللہ کی عبادت کرتے ہیں. اور ہمارے نبی کا بھی یہ فرمان ہے کہ وہ پہلے اللہ کی عبادت کرے جو ان کو مانتے ہیں, اس کے بعد جو ہے ان کی عبادت کرے. اور جو شخص ان ساری چیزوں کو نہیں مانتا ہے تو اللہ کی ناراضگی سے وہ اپنے آپ کو کیسے بچائے گا آخرت کے دن. تو بہرحال کافی زیادہ انفارمیٹیو ویڈیو تھا. آپ سب کو کیسا لگا کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا, اور اگلا ویڈیو ریئیکشن میرا کس ٹاپک پہ اس کے لیے بھی کمنٹ ضرور کریے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ, دعا میں ضرور یاد رکھیے گا. بائے بائے.